شمشیر پر چلنا پڑے رب سلم کہنے والے غمزدہ کا ساتھ ہو یا الہی گرمی محشر سے جب بھڑکیں بدن دامن محبوب کی ٹھنڈی ہوا کا ساتھ ہو یا الہی جب زبانیں باہر آئیں پیاس سے صاحب کوثر شہ جود و عطا کا ساتھ ہو یا الہی جو دعائیں نیک ہم تجھ سے کریں قدسیوں کے لب سے آمین ربنا کا ساتھ ہو یا الہی جب رضا خواب گراں سے سر اٹھائے دولت بیدار عشق مصطفیٰ کا ساتھ ہو بندہ نوازا جتنے بھی حاضرین ہیں اور جو جا چکے ہیں اور جو آنے والے تھے لیکن نہیں آ پائے بندہ نوازا ہر ایک کی حاضری کو تو قبول فرما بندہ نوازا جن جن لوگوں نے اس جلسے کو سجانے میں رچانے میں بسانے میں محنتیں کی ہیں دامیں درمیں قدمیں سخنیں مدد کی ہے کچھ نہ کچھ پیش کیا ہے بندہ نوازا ہر ایک کی مدد اور ہر ایک کی پیشی کو تو قبول فرما بندہ نوازا جتنے بھی حاضرین ہیں ہر ایک کو نبی پاک کا سچا شیدائی اور عاشق زار بنا دے ہم سب کے سینوں کو نبی پاک کی محبت کا مدینہ بنا دے بندہ نوازا ہمیں اکتائی اور ایک جہتی کے ساتھ زندگی گزارنے کی توفیق عطا فرما ہمیں ایک اور نیک بنا صراط مستقیم پر چلتے رہنے کی توفیق عطا فرما ہم سے وہ کام لے جس سے تو اور تیرے حبیب راضی رہیں ان تمام تر چیزوں سے ہمیں دور کر دے ہمارے دلوں میں نفرتیں پیدا کر دے جس سے تو اور تیرے حبیب کی ناراضگی ہو بندہ نواز اگر ہم میں کوئی پریشان حال ہے ان کی پریشانیوں کو دور فرما دے اگر ہم میں کوئی بیمار ہے اسے شفائے کامل و عاجل عطا فرما ہم میں اگر کوئی قرض دار ہے اسے قرض سے سبکدوش فرما دے ہم میں کوئی بے اولاد ہے اسے اولاد کی دولت سے مالا مال فرما اگر ہم میں سے کوئی اولاد والا ہے ان اولادوں کو فرما بردار بنا دے بندہ نواز جن کے والدین زندہ ہیں ان کا سایہ تا دیر قائم و دائم فرما اور جن کے والدین اس دنیا سے جا چکے ہیں اس محفل کی برکت سے ان کی مغفرت فرما دے بندہ نواز جو بھی کچھ یہاں پر رکھا گیا ہے اپنے حبیب پاک کے صدقے میں اسے قبول فرما بندہ نواز عقل و شرب کے چیزوں کو تو قبول فرما لے اس کا ثواب حضور تاجدار مدینہ سرور قلب و سینہ کے روح پر نور پر ہم غلاموں کی طرف سے ہدیہ فرما دے سرکار کے صدقے میں تمام انبیاء مرسلین علی نبینا علیہ الصلاۃ والتسلیم صحابہ صحابیات ازواج مطہرات خلفائے راشدین ائمہ مجتہدین سلسلہ عالیہ قادریہ چشتیہ نقشبندیہ سہروردیہ رضویہ حبیبیہ قدوسیہ کے جملہ مشائخ کرام و علماء ذوی الاحترام کے ارواح طیبات پر ہم غلاموں کی طرف سے ہدیہ فرما دے بندہ نواز بالخصوص اعلی حضرت عظیم البرکت دریائے رحمت امام عشق و محمد امام احمد رضا خان علیہ الرحمت و رضوان کی بارگاہ میں ہم غلاموں کی طرف سے ہدیہ فرما دے بندہ نواز جن جن لوگوں نے نظم و نثر کے ذریعے تیرے حبیب پاک کی بارگاہ میں خراج عقیدت پیش کیا ہے اسے تو قبول فرما لے بندہ نواز ہمیں سرکار صلی اللہ علیہ وسلم کی سنتوں کا عامل بنا دے کل قیامت کے دن سرکار کے جھنڈے کے نیچے ہمیں جگہ عطا فرما قال اللہ تعالی فی شان حبیبہ المصطفی ان اللہ وملائکته یصلون علی النبی یا ایھا الذین آمنوا صلوا علیہ وسلموا تسلیما اللہم صل علی سیدنا محمد وعلی آل سیدنا محمد وبارک وسلم صلاۃ وسلاما علیک یا رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم دعواہم فیہا سبحانک اللہم وتحیتہم فیہا سلام وآخر دعواہم ان الحمد للہ رب العالمین بحق لا الہ الا اللہ لا الہ الا اللہ لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ